الشفاء بتعريف حقوق المصطفى. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. قاضی عیاض بن موسیٰ ابن عیاض مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کتاب الشفاء بتعریف حقوق المصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا درس ہمارا جاری ہے. پچھلے درس میں، پچھلے سلسلے میں ہم نے حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عاجزی سے متعلق کچھ باتیں سنی تھیں. آج بھی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اسی کو کچھ آگے بڑھائیں گے، اور اگلا بھی جو حضور علیہ السلام کا عدل و انصاف، آپ کی امانت داری اور آپ کی پاک دامنی سچائی، انشاءاللہ اس کے حوالے سے بھی جو باتیں قاضی عیاض مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ذکر کی ہیں اس کو سننے کی سعادت حاصل کریں گے. حضور سرور دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عاجزی اور انکساری بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں قاضی عیاض مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ: وعن عائشۃ والحسن وابی سعید وغیرہم رضی اللہ تعالیٰ عنہم فی صفتہ وبعدہم یزید علی بعض كان في بيته في مهنة أهله يفلي ثوبه ويحلب شاته ويرقع ثوبه ويخصف نعله ويخدم نفسه ويقم البيت ويعقل البعير ويعلف ناضحه ويأكل مع الخادم ويعجن معه ويعجن معها ويحمل بضاعته من السوق. يعني حضرت عائشہ، حضرت حسن، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہم اور ان کے علاوہ دیگر صحابہ کرام علیہ رضوان سے حضور علیہ السلام کے جو اوصاف، جو آپ علیہ السلام کی سیرت مروی ہے، جن میں سے بعض نے بعض سے کچھ زائد روایت کیا ہے، یعنی کسی نے کچھ بیان کیا ہے اور کسی نے اس سے زیادہ بیان کیا ہے، ان تمام کے اندر یہ بات موجود ہے کہ آپ علیہ السلام کی عاجزی میں سے یہ تھا کہ آپ علیہ السلام اپنے گھر والوں کے کام خود کیا کرتے تھے، گھر کے کام کیا کرتے تھے. اور یفلی ثوبہ، حضور علیہ السلام اپنے کپڑوں کا خود دھیان رکھتے تھے. یفلی ویسے اس کا مطلب ہوتا ہے کہ جوئیں جو ہو جاتی ہیں ان کو تلاش کرنا، لیکن علماء نے بالاتفاق لکھا ہے کہ آپ علیہ السلام اس سے پاک تھے کہ آپ کے کپڑوں میں جوئیں تو دور کی بات ہے، کبھی مکھی تک نہیں بیٹھی تھی جس میں گھر پر. تو چھان پٹک کرنا کپڑوں کے لیے کہ کپڑے کے اوپر کوئی چیز تو نہیں لگی ہوئی، اس کو بھی یفلی سے تعبیر کیا جاتا ہے، فلا سے تعبیر کیا جاتا ہے، بولا جاتا ہے اس کے لیے لفظ. تو مطلب یہ ہے کہ آپ علیہ السلام اپنے کپڑوں کو ایسا رکھتے تھے کہ جس میں کوئی داغ دھبا نہ ہو، کہ جس کی وجہ سے کسی کو کسی طرح کی تنفیر ہو، وہ اس سے دور ہو. آپ علیہ السلام اپنے کپڑوں کو ستھرا رکھا کرتے تھے اور اس کا خود خیال رکھا کرتے تھے. اور آپ علیہ السلام کی عاجزی میں سے یہ تھا کہ آپ بکری کا دودھ خود دھو لیا کرتے تھے، نکالنا بکری کا یہ آپ علیہ السلام خود کرتے تھے. اپنے کپڑے میں پیوند خود لگا لیا کرتے تھے، اور اپنے مبارک جو چپل تھے، نال شریف تھے، اس کو بھی حضور علیہ السلام خود ہی گانٹھ لگا لیا کرتے تھے، یعنی کوئی چیز اس میں سینی ہے تو آپ علیہ السلام خود سلیا کرتے تھے، اپنے کام خود کرتے تھے. حتیٰ کہ گھر کے اندر جھاڑو لگانی ہو، صفائی کرنی ہو، تو وہ بھی حضور علیہ السلام خود کر لیا کرتے تھے. اونٹ کے آگے چارہ ڈالتے، اونٹ کو باندھ دیا کرتے تھے، یعنی ایسا نہیں کہ خادم ہی کو حکم دیا کہ جا کے اونٹ باندھ دو یا اونٹ کے آگے چارہ ڈالو، نہیں،
عاجزی انکساری یہ تھی کہ خود اونٹ کو باندھنا ہے اس کو باندھ دیا کرتے، اس کے آگے چارہ ڈال دیا کرتے تھے، اور آپ کی عاجزی پر عاجزی، انکساری پر انکساری کہ اپنے خادم کے ساتھ کھانا کھا لیا کرتے تھے، ساتھ بٹھا کے کھانا کھاتے. اور جو گھر کی کنیزیں ہوتیں، خادمائیں ہوتیں، آپ علیہ السلام ان کے ساتھ آٹا بھی گوند دیا کرتے تھے، اور بازار سے سامان بھی خود اٹھا کر لے آیا کرتے تھے. یعنی کوئی ایسا کام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کے اندر نہیں تھا کہ جس سے تکبر کا کسی طرح کا بھی شائبہ ہوتا ہو. عاجزی انکساری سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی یہ اب پوری کی پوری مملو تھی. آپ علیہ السلام کی عاجزی، آپ علیہ السلام کی ذات گرامی کے اندر عاجزی بھری ہوئی تھی. ان میں سے کئی کام ایسے ہیں کہ ہم اگر کسی کے ہم میں سے مرتبہ بڑھ جائے تو یہ کام کرتے ہوئے شرمائے گا. گھر میں جھاڑو دینا تو تصور ہی نہیں ہے کہ کسی بڑا شخص جو ہے وہ گھر کے اندر جھاڑو دے دے، وہ تو اس میں اپنی عزت نفس کو کم سمجھے گا کہ گھٹ رہی ہے میری عزت اس کے اندر، حالانکہ ایسا نہیں ہے. گاڑی کو کھڑی کرنا، ہمارے یہاں جو بڑا آدمی ہو گاڑی خود بھی نہیں کھڑی کرتا، آیا گیٹ پہ دے دی گاڑی کھڑی کر دو جا کے. حضور علیہ السلام تو اپنے اونٹ کو خود باندھ دیا کرتے تھے، اپنی سواری کو خود باندھ دیا کرتے تھے. پھر خادم کے ساتھ کھانا ایک بہت بڑی بات ہے، جس کا خادم ہو غلام ہو اس کے ساتھ جو ہے وہ ایسا حسن سلوک رکھنا، یہ عاجزی کی حضور علیہ السلام کی انتہا ہے. تو یہ سارے کام جو یہاں ذکر کیے ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انتہا درجے کی عاجزی انکساری کے اوپر دلالت کرتے ہیں. لیکن یہ بات یاد رہے کہ عاجزی انکساری وہ اچھی نہیں کہ جس سے ذلت کا شائبہ ہوتا ہو. ذلت کا شائبہ ہوتا ہو کہ اپنے آپ کو ذلیل کر دینا، یہ نہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کام نہیں کیا کرتے تھے عاجزی انکساری کے اندر کہ کوئی دیکھے تو یہ کہے کہ یہ تو کوئی ذلت والا کام ہے، نہیں. کام ایسے ہوتے تھے کہ جس سے عاجزی بالکل ظاہر ہوتی تھی لیکن عزت نفس اور وقار جو ہے دبدبا یہ برقرار رہا کرتا تھا. کام ایسے نہیں ہوتے تھے کہ جس کی وجہ سے کوئی کسی کے دل میں نعوذ باللہ کوئی اس طرح کا خیال آئے کہ کوئی گھٹیا کام کیا، نہیں نہیں. بلکہ کام ایسے ہوتے تھے کہ جس کو دیکھ کر بندہ یہ کہتا تھا کہ یہ ان کی عاجزی ہے، انکساری ہے، اور آپ علیہ السلام کا وقار و دبدبہ بھی دل کے اندر قائم رہتا تھا، جس کا تذکرہ یہ اس سے اگلی فصل کے اندر کر بھی رہے ہیں. آگے مزید حضور علیہ السلام کی عاجزی اور انکساری میں سے فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کے پاس اگر مدینے کی باندیوں میں سے کوئی باندی آتی اور چاہتی کہ حضور علیہ السلام کو اپنے کام کے لیے کہیں لے جائے، مثلا اپنے گھر پہ دعوت کے لیے کہ آقا نے بلایا ہے تو ہمارے گھر پہ دعوت کے لیے آ جائے، یا جو ہے وہ کوئی چیز اٹھانی ہے اس کے لیے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنی ہے، یا حضور علیہ السلام کو اپنی کوئی حاجت پیش کرنی، حضور علیہ السلام سے کہہ کر آپ علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے جایا کرتی تھی، تو آپ مدینے کے اشراف جو تھے بڑے تھے ان کو تو جواب دینا اپنی جگہ پر ہے. اس طرح کی باندیاں غلام حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تو حضور علیہ السلام ان کو بھی ان کی حاجتیں پورے کرنے کے لیے نہ صرف جواب دیتے بلکہ ان کے ساتھ تشریف لے جایا کرتے تھے. اب پیچھے گزرا ہے کہ مدینے کی باندیاں غلام جو ہے وہ صبح ہی صبح حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں برتن لے کر آ جاتے تھے پانی سے بھرے ہوئے، اور حضور علیہ السلام اپنے مبارک ہاتھ اس کے اندر ڈال دیا کرتے تھے تاکہ اس سے یہ برکت حاصل کریں. اور بعض اوقات ٹھنڈی ٹھنڈی صبح کے اندر جب ٹھنڈک ہو رہی ہوتی تھی اس وقت بارگاہ رسالت میں حاضر ہو جاتے تو آپ علیہ السلام ان کی دل جوئی کے لیے اس کے اندر پھر بھی ہاتھ ڈال دیا کرتے تھے. یہ آپ کی عاجزی انکساری ہے. فرماتے ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان کانت الامۃ من اماء اہل المدینہ لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنطلق به حيث شاءت حتى تقضي حاجتها. اس کی حاجت پورا کرنے کے لیے حضور علیہ السلام اس باندی کے ساتھ بھی چلے جایا کرتے تھے. پھر آگے فرماتے ہیں عاجزی جس طرح فعل میں ہے حضور علیہ السلام کی، کام کے اندر ہے، اسی طرح قول کے اندر، گفتگو کے اندر بھی حضور علیہ السلام عاجزی فرمایا کرتے تھے کہ ایک شخص جو ہے یہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا تو اس کے اوپر حضور علیہ السلام کا روب داری ہو گیا، کیونکہ یہ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر صحابہ سے مروی ہے کہ جو اچانک حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتا تو مرعوب ہو جایا کرتا تھا،
اور جب صحبت اختیار کرتا تو محب بن جایا کرتا تھا، محبت کرنے والا بن جایا کرتا تھا. تو ایک شخص داخل ہوا اور اس کے اوپر جو ہے وہ روب طاری ہو گیا، اور بعض روایتوں میں کوئی خاتون داخل ہوئی تو اس کے اوپر روب طاری ہو گیا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی عاجزی کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، حَوِّن عَلَيْكَ، آسانی اختیار کرو، کوئی تمہارے اوپر دشواری نہیں ہے، بالکل پرسکون رہو. فَإِنِّي لَسْتُ بِمَلِكٍ، میں کوئی بادشاہ تھوڑی ہوں، میں کوئی بادشاہ تھوڑی ہوں. انما انا ابن امرأة من قریش تأكل القدید، میں تو قریش کی خاتون کا بیٹا ہوں جو سوکھا ہوا گوشت کھایا کرتی تھی، گوشت سوکھا کے جو کھایا کرتی تھی اس کا بیٹا ہوں، مجھ سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ یہ عاجزی ہے. یعنی بادشاہوں کے بادشاہ جن کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالی بادشاہ بناتا ہے، جن کی بارگاہ میں بادشاہ حاضر ہوں تو اپنے سروں کو جھکاتے ہیں، وہ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں بادشاہ نہیں ہوں، مجھ سے ڈرو نہیں، اپنے آپ کو پرسکون رکھو، گھبراؤ مت، میں تو قریش کی ایک ایسی خاتون کا بیٹا ہوں جو سوکھا ہوا گوشت کھایا کرتی تھی. سوکھا ہوا گوشت کھانا یہ عاجزی کی، جو غربت کی اور اس طرح کی نشانیاں ہیں کہ ایسی خاتون کا بیٹا ہوں تو مجھ سے ڈرنے کی کیا ضرورت ہے، اگرچہ کہ مرتبے کے اعتبار سے وہ خاتون جو ہے وہ دنیا کی تمام خواتین یا چند ایک کے علاوہ سب سے اعلیٰ و عرفا ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو عاجزی انکساری تھی وہ آپ کے قول سے بھی بالکل ظاہر ہے. فرماتے ہیں، وَدَخَلَ عَلَيْهِ رَجُلٌ فَأَصَابَتْهُ مِنْ هَيْبَتِهِ رِعْدَةٌ فَقَالَ لَهُ صَلَّى اللَّهُ تَعَلَىٰ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ حَوِّنْ عَلَيْكَ فَإِنِّي لَسْتُ بِمَلِكٍ إِنَّمَا أَنَا إِبْنُ إِمْرَأَةٍ مِّنْ قُرَيْشٍ تَأْكُلُ الْقَدِيدَ. مزید ایک واقعہ، قاضی یاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے نقل کرتے ہیں کہ حضور کی عاجزی دو طرح سے یہاں پہ ظاہر ہوتی ہے. فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ایک بازار میں گیا اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو سراویل یعنی پجامہ یا شلوار، سراویل کا اطلاق جو ہے وہ پجامے پر بھی ہوتا ہے اور شلوار پر بھی ہوتا ہے، وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خریدی. تو جس سے خریدی تھی تو اس سے کہا کہ تم اس کو تول لو اور تول کے اندر کچھ وزن زیادہ رکھنا، یعنی 4 کلو کا وزن ہے تو اس کو 4.5 کلو کی قیمت رکھنا، تول لو اور قیمت میں اس کو زیادہ رکھ لینا. اب وہ تو حیران و پریشان کہ یہ کون سی شخصیت آ گئی، جو آتا ہے وہ کم کر کے جاتا ہے اور یہ ہستی آ رہی ہے، شخصیت آ رہی ہے، تو یہ کہہ رہی ہے اس کو زیادہ رکھو کہ زن و ارجح، یعنی تولو اور اس کے اندر زیادتی کر لو. یہ عجیب شخصیت آ گئی، ایسی پیاری شخصیت کے مال خرید کے پیسے زیادہ دے رہی ہے. تو پھر حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو بتایا، اس شخص کو بتایا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. تو وہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف لبکے تیزی کے ساتھ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں کو بوسہ دینا چاہا، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا ہاتھ چومنے نہیں دیا. فرمایا کہ ھذا تفعلہ الاعاجم بملوکھا، یہ کام جو غیر عرب ہیں، اجمی ہیں، یہ اپنے بادشاہوں کے ساتھ کرتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ولستو بملکن، میں بادشاہ نہیں ہوں، آپ نے اپنا ہاتھ نہیں چومنے دیا. اس میں بہت ساری حکمتیں اس مقام پر ہو سکتی ہیں، ورنہ برال حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ بلکہ پاؤں چومنا سنن ابو داؤد شریف کے حدیث مبارکہ کے اندر یہ موجود ہے کہ صحابہ کرام علی مردوان نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کو بھی بوسا دیا اور پاؤں کو بھی بوسا دیا. پورا وفد آیا، جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نظر پڑی تو سارے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف دیوانہ وار دوڑے، کوئی ہاتھ چوم رہا تھا، کوئی پاؤں چوم رہا تھا. یہ امام ابو داؤد نے اپنی سنن کے اندر اور امام بخاری نے اپنی کتاب الادب المفرد کے اندر نقل کیا ہے، اور کئی احادیث طیبہ ہاتھ چومنے کی موجود ہیں. امام ابو یعلیٰ نے اپنی مسند میں اور امام بیہقی نے شعب الایمان کے اندر سیدنا ثابت بنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ نقل کیا ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں یہ جب بھی حاضر ہوتے تو ہاتھ چما کرتے تھے، تو یہ جب آنے لگتے تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خادم سے فرماتے یا اپنے بیٹے سے فرماتے کہ خوشبو لے آؤ تاکہ میں اپنے ہاتھوں پہ خوشبو لگاؤں، کیونکہ یہ آ رہا ہے تو اس نے ہاتھ لازمی چومنے ہیں، کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ ہاتھ ہے کہ جسے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چھوا ہے، یا اس ہاتھ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو چھوا ہے، تو اس لیے ہاتھ چومے بغیر یہ جائیں گے نہیں. تو احادیث طیبہ ہاتھ چومنے کی بہت ساری موجود ہے، لیکن یہاں پر
حضور علیہ السلام نے عاجزی فرماتے ہوئے اپنے ہاتھ کو نہیں چومنے دیا، تو کبھی کا یہ معاملہ ہوا یا کوئی اور حکمت اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود تھی کہ جس کی وجہ سے اپنے ہاتھوں کو نہیں چومنے دیا؟ ایک یہ عاجزی فرمائی کہ میں بادشاہ نہیں، انما انا رجل منکم، میں تو تمہاری طرح تمہارے ہی میں سے ایک شخص ہوں، یعنی بظاہر جسمانی اعتبار سے جو جسمانی اعضا ہیں وہ میرے تمہارے جیسے ہیں، لہذا اپنے ہاتھوں کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چومنے نہیں دیا، ایک یہ عاجزی فرمائی۔ دوسرا، جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ کپڑا خرید لیا تو کپڑا خریدنے کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاہا کہ اس کپڑے کو اٹھا لیں، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو نہیں اٹھانے دیا، اور خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اٹھایا اور کہا کہ جس کی چیز ہو، جو صاحب مال ہے، اسی کو چاہیے، وہی اس کا زیادہ حقدار ہے کہ وہ سامان کو اٹھائے۔ یعنی خادم غلام یہ عرض کر رہا ہے کہ سامان میں اٹھاؤں، لیکن آپ عاجزی فرماتے ہوئے فرما رہے نہیں، چیز میں نے خریدی ہے، چیز میری ہے، تو میں اس کو اٹھانے کا زیادہ حقدار ہوں، میں اس کو اٹھاؤں گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عاجزی میں سے کچھ باتیں ہیں، ورنہ اس طرح کی بہت ساری باتیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے اندر موجود ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بہت زیادہ عاجزی انکساری فرمایا کرتے تھے، تکبر کا کوئی شائبہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ میں موجود نہیں تھا۔ فرماتے ہیں، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دخلت السوق مع النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فاشترى سرابيل وقال للوزان زن وأرجح وذكر القصة قال فوثب إلى يد النبي صلى الله تعالى عليه وسلم يقبلها فجذب يده وقال هذا تفعله الأعاجم بملوكها ولست بملك إنما أنا رجل منكم ثم أخذ السرابيل فذهبت لأحمله فقال صاحب الشيء احق بشيئه ان يحمله۔ یہ عاجزی انکساری کی بات حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی کچھ جو ذکر کرنی تھی وہ پوری ہوئی۔ آگے قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عدل و انصاف، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امانت داری، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک دامنی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سچائی کے حوالے سے کچھ باتیں ذکر کی ہیں۔ سب سے پہلی بات تو آپ نے یہ ارشاد فرمائی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں میں سب سے زیادہ امانت کی حفاظت کرنے والے تھے، اور لوگوں میں سب سے زیادہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام عدل و انصاف کرنے والے تھے، اور لوگوں میں سب سے زیادہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پاک دامن تھے، یعنی آپ با حیا تھے، حیا دار تھے، ایسے تمام امور سے بچا کرتے تھے کہ جو حیا کے خلاف ہوں۔ وَأَصْدَقَهُمْ لَهْجَةً، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ ہمیشہ سچ بولا کرتے تھے، اور سب سے بڑھ کر سچ بولا کرتے تھے، حتیٰ کہ آپ کی ان باتوں کا اعتراف، ان باتوں کو جو قبول کرتے تھے وہ آپ کے دشمن بھی قبول کیا کرتے تھے، جو آپ سے لڑ رہے ہوتے تھے، آپ کے دشمن تھے، وہ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ان باتوں کو تسلیم کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی صادق و امین نہیں ہے، یہ سب سے بڑھ کر صادق و امین ہے۔ اسی بات کو قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہاں پر مختلف انداز میں ذکر کریں گے۔ سب سے پہلی بات تو آپ نے یہ ذکر کی کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی وہ تھی کہ جو اظہار نبوت سے پہلے بھی لوگوں کے درمیان صادق و امین مشہور تھی۔ صادق و امین نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو کہا جاتا تھا، اور ابن اسحاق کے حوالے سے یہ ذکر کیا کہ وہ یہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو امین کہنے کی وجہ یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر تمام اخلاق صالحہ جمع تھے، اچھے اخلاق جتنے تھے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے اندر موجود تھے، اس وجہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو امین کہا جاتا تھا۔ اور قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ التکویر میں کچھ اوصاف ذکر کیے ہیں، ذی قوۃ عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین، کہ یہاں پر کچھ اوصاف ہیں، اس بارے میں علماء کا اختلاف ہے کہ یہ اوصاف کس کے ہیں، یہ صفتیں کس کی ہیں، خوبیاں کس کی ہیں۔ ایک جو قول ہے جو اکثر مفسرین کا ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر یہ جو خوبیاں بیان ہوئی ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بیان ہوئی ہیں۔ وہ کیا ہیں؟ مطاع ثم امین،
یعنی حضور علیہ السلام کی جس طرح زمین میں پیروی کی جاتی ہے اسی طرح آسمان میں آپ کی پیروی کی جاتی ہے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح زمین کے اندر امین مشہور ہیں اسی طرح آسمانوں میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امین مشہور ہیں۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، آپ فرماتے ہیں کہ واللہ انی لامین فی السماء امین فی الارض، کہ میں آسمانوں میں بھی امین ہوں اور زمین میں بھی امین ہوں، امانت دار ہوں، امانت میں کبھی خیانت نہیں کرتا۔ پھر ایک واقعہ قاضی ازمالکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایک مشہور و معروف ذکر کیا کہ جب کعبۃ اللہ المشرفہ اس کو آگ لگ گئی تھی، شہید ہو گیا تھا ایک خاتون جو ہے، وہ انہوں نے کعبۃ اللہ المشرفہ کے اندر اگر بتی یا اگر وغیرہ جلایا تو اس کی چنگاری اڑی جس سے غلاف جلا، اور جلتے جلتے پھر جو اس کی دیواریں تھیں وہ بھی کچی ہو کے منہدم ہونے لگیں۔ تو قریش نے پھر اس بات کا ارادہ کیا کہ ہم کعبۃ اللہ المشرفہ کی تعمیر کرتے ہیں، تو پھر انہوں نے اپنے پاکیزہ پیسوں کے اندر یعنی جو ان کے پاس حلال کی رقم تھی وہ جمع کی اور اس سے کعبۃ اللہ المشرفہ کی تعمیر کی۔ اب تعمیر تو ہو گئی لیکن ایک اختلاف یہ کھڑا ہو گیا کہ حجر اسود جو کعبۃ اللہ المشرفہ کا سب سے مشرف کونا ہے، سب سے اعلیٰ کونا ہے، تو حجر اسود کو کون نصب کرے گا؟ اب ہر ایک یہ کہنے لگے، ہر قبیلے کا سردار کہے کہ میں نے نصب کرنا ہے، میں نے نصب کرنا ہے، میں نے نصب کرنا ہے۔ تو پھر نصب کرنے سے مراد جو ہے وہ لگانا ہے۔ تو پھر یہ طے ہوا کہ صبح ہی صبح جو سب سے پہلے یہاں آنے والا ہے وہ ہستی جو ہے یا تو فیصلہ کرے گی کہ کون لگائے گی، وہی اس کو لگائے گی، جو بھی سب سے پہلے آنے والا ہے وہی رکن کے اندر کنارے کے اندر اس حجر اسود کو لگائے گا۔ اب صبح ہوئی تو سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسجد حرام کے اندر داخل ہوئے۔ ابھی نبوت کا اظہار نہیں کیا، یہ قبل نبوت کی بات ہے۔ داخل ہوئے تو ان تمام کی زبان پر یہی الفاظ تھے کہ ھذا محمد ھذا الامین قد رضینا به، یعنی یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور یہ امین ہیں اور ہم ان کے ساتھ راضی ہیں، یعنی یہ آئے ہیں، یہ جو کریں گے وہ ٹھیک ہے۔ اب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذہانت، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو فطانت تھی، کتنے ذہین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تھے کہ آپ نے فیصلہ یہ کیا کہ قریش کے جو چاروں بڑے قبیلے ہیں وہ یہ کریں گے کہ چادر کے ایک ایک کونے کو پکڑیں گے اور حجر اسود کو درمیان میں رکھا جائے گا، چاروں یہ کونا اٹھائیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کو نصب کر دیں گے، تو سب کا حصہ اس کے اندر کیا ہو گیا، شامل ہو گیا۔ تو انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو امین سمجھتے ہوئے اپنے فیصلے کے لیے مقرر کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو اس کے اندر حصہ عطا فرما دیا۔ یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی قبل نبوت کی بات تھی، مزید آگے اور باتیں بھی ہیں، پہلے یہ دیکھ لیں۔ فرماتے ہیں وَأَمَّا عَدْلُهُ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَمَانَتُهُ وَعِفَّتُهُ وَصِدْقُ لَهْجَتِهِ فَكَانَ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ آمَنَ النَّاسِ وَأَعْدَلَ النَّاسِ وَأَعَفَّ النَّاسِ وَأَصْدَقَهُمْ لَهْجَةً مُنْذُ كَانَ اِعْتَرَفَ لَهُ بِذَلِكَ مُحَادُّوهُ وَعِدَاهُ وَكَانَ يُسَمَّى قَبْلَ نُبُوَّتِهِ الْأَمِينَ قَالَ ابْنُ إِسْحَاقَ كان يسمى الأمين بما جمع الله فيه من الأخلاق الصالحة، وقال تعالى مطاع ثم أمين، أكثر المفسرين على أنه محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، ولما اختلفت قريش وتحازبت عند بناء الكعبة في من يدع الحجر حكموا أولا داخلين عليهم، فإذا بالنبي صلى الله تعالى عليه وسلم داخل وذلك قبل نبوته، فقالوا هذا محمد هذا الأمين قد رضينا به. وعن الربيع بن خثيم كان يتحاكم إلى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الجاهلية قبل الإسلام، يعني حضرت سيدنا ربيع بن خثيم رحمة الله تعالى عليه، یہ زبردست تابعی بزرگ گزرے ہیں، سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ شاگرد تھے، اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بڑا پسند کیا کرتے تھے، بہت سنجیدہ
اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے ہر وقت لرزہ رہا کرتے تھے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے فرمایا کرتے تھے، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں ملاحظہ کرتے تو تم سے محبت فرماتے ہیں. یہ اتنے پہنچے ہوئے بزرگ تھے. تو یہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی وہ ہے کہ اسلام سے پہلے بھی زمانہ جہلیت کے اندر، یعنی ابھی اسلام کا ظہور نہیں ہوا تھا، حضرت علیہ السلام نے دعوت اسلام نہیں دی تھی، اس سے پہلے بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لوگ اپنے فیصلے لایا کرتے تھے کہ ان سے فیصلہ کروائیں گے، یہ جو فیصلہ کریں گے وہ ٹھیک ہوگا. فرماتے ہیں آپ علیہ السلام کے، وقال صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم واللہ انی لامین فی السماء امین فی الارض. اس کے بعد حضور علیہ السلام کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے کہ آپ علیہ السلام کی صداقت، آپ علیہ السلام کی امانت، آپ علیہ السلام کی عفت، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس پر آپ کے دشمن بھی اس بات کا اقرار کرتے تھے، کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. ٹھیک ہے کہ آپ علیہ السلام سے بڑھ کر نہ تو کوئی امانت دار آیا، نہ آپ علیہ السلام سے بڑھ کر کوئی عادل آیا. یہاں پر قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے قریش کے سب سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ابو جہل کی کچھ باتیں ذکر کی ہیں کہ جس نے باوجود دشمنی کے اس بات کا اقرار کیا کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جھوٹے نہیں ہو سکتے، آپ سچے ہی سچے ہیں، حالانکہ حضور علیہ السلام کی دشمنی میں یہ سب سے بڑھ کر تھا اور حضور علیہ السلام نے اس کو اس امت کا فرعون قرار دیا، اور یہ وہ فرعون تھا کہ جو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے فرعون سے بڑھ کر تھا کہ وہ تو مرتے مرتے ایمان لانے لگا تھا، یعنی اقرار کرنے لگا تھا کہ میں موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لے کر آتا ہوں، ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لے کر آتا ہوں، لیکن یہ وہ بدبخت فرعون تھا کہ مرتے وقت بھی یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دشمنی کے اندر پڑا ہوا تھا، اور اس وقت بھی اس کے زبان پہ جو کلیمے تھے وہ تکبر والے ہی تھے، اتنا متکبر تھا. لیکن اس کے باوجود اس کے یہ الفاظ ملتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے واضح طور پہ اس نے کہا کہ ہم آپ کی تکذیب تو کرتے ہی نہیں ہیں، آپ کو تو جھٹلاتے ہی نہیں ہیں، ہاں آپ جو دین لے کر آئے ہیں، جو باتیں لے کر آئے ہیں ہم اس کو جھٹلاتے ہیں، آپ پہلے بھی ہمارے نزدیک سچے تھے، آج بھی ہمارے نزدیک سچے ہیں. یہ اس کا بہت بڑا بغض تھا، عداوت تھی، کہ معلوم ہے کہ جو سچا ہے وہ سچی بات ہی لے کر آئے گا، وہ جھوٹی بات تھوڑی لے کر آئے گا. تو سچا ہے، تسلیم کر رہا ہے کہ حضور علیہ السلام سچے ہیں، تو جو لے کر آئے ہیں وہ بھی سچ ہے تو اس کی تصدیق کرے، لیکن عداوت کی وجہ سے، بغض کی وجہ سے اس نے تصدیق نہیں کی. ان باتوں کو یہاں پر قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالی نے ذکر کیا ہے. فرماتے ہیں قال حدثنا ابو علی الصدفی الحافظ بقراءۃ علیہ قال حدثنا ابو الفضل بن خیرون قال حدثنا ابو یعلا ابن زوج الحرۃ قال حدثنا ابو علی السنجی قال حدثنا محمد بن محبوب المروزی قال حدثنا ابو عیسى الحافظ قال حدثنا ابو قریب قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفیان عن ابی اسحاق عن ناجیة بن کعب عن علی رضی اللہ تعالی عنہ ان ابا جہل قال للنبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انا لا نکذبک ولیکن نکذب بما جئت به. ہم آپ کی تکذیب نہیں کرتے، ہم تو اس کو جھٹلاتے ہیں کہ جو آپ لے کر آئے ہیں. تو اس پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ آیت مبارکہ نازل فرمائی کہ فانزل اللہ تعالی فانہم لا یکذبونک ولیکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون. یعنی یہ لوگ آپ کو نہیں جھٹلاتے، آپ کو نہیں جھٹلاتے، بلکہ یہ تو اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں. اس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے تسلی ہے کہ اگرچہ یہ تکلیف آپ کو دے رہے ہیں، لیکن حقیقتاً یہ مقابلہ کس کا کر رہے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقابل آنے والا، اللہ کو جھٹلانے والا کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، تو ان سے بدلہ لینے والا خود اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے اس کے اندر تسلی بھی موجود ہے. یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا. قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حضرت علی کے علاوہ
یا امام ترمذی کے علاوہ دیگر نے یہ روایت کیا ہے، وروا غیرہ لا نکذبک وما انت فینا بمکذب، یعنی ابو جہل نے حضور علیہ السلام سے یہ کہا کہ ہم آپ کی تکذیب نہیں کرتے اور آپ ہمارے درمیان جھٹلائے ہوئے ہیں ہی نہیں، کہ آپ کی تکذیب کیسے کی جائے، آپ ہیں ہی سچے، ہاں بس جو آپ لے کر آ رہے ہیں اس کو ہم نہیں مانیں گے۔ اخنس بن شریق، ان کے بارے میں دو قول ہیں، یہ اخنس بن شریق کے بارے میں بعض نے کہا کہ یہ ایمان لے کر نہیں ہے، لیکن ملا علی قاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے نقل کیا کہ ایمان لے کر آئے تھے، اسلام ان کا ثابت ہے۔ تو انہوں نے، ان کی ملاقات ہوئی ابو جہل سے بدر کے دن، بدر کے دن ان کی ملاقات ہوئی ابو جہل سے، اور ابو جہل سے انہوں نے کہا کہ یہاں پر میرے اور تمہارے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے، ہم دونوں ہیں اور کوئی بھی ہماری باتوں کو نہیں سن رہا، سچ سچ مجھے ایک دفعہ بتا دو کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سچے ہیں یا جھوٹے ہیں، صادق ہوا ام کاذب۔ اب جنگ کا موقع ہے، اتنی زیادہ اس کے اندر عداوت بھڑکی ہوئی ہے، اس پر بھی اس کے الفاظ یہ تھے ابو جہل کے کہ واللہ ان محمد لصادق وما کذب محمد قط، یعنی اللہ کی قسم بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں ہے۔ وجہ بس اس کی دیگر روایتوں کے اندر یہ موجود ہے کہ اس نے یہ کہا تھا کہ پہلے ہی جو قریش ہیں، یعنی بنو ہاشم، قریش میں سے بنو ہاشم جو ہیں، ایک کعبے کو بھی انہوں نے سنبھالا ہوا ہے، حجاج کی مہمان نوازی بھی ان کے پاس ہے، زمزم کا کنواں بھی ان کے پاس ہے، اب نبوت بھی ان کے پاس ہو جائے گی تو پھر دوسروں کے پاس کیا رہے گا، یہ اس کا بغض و عداوت تھا، اس لیے اس نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لانے سے منع کر دیا، ورنہ یہ جانتا تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سچے ہیں اور جو باتیں لے کر آ رہے ہیں وہ بھی سچی ہیں۔ فرماتے ہیں قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وقیل ان الاخنس بن شریق لقی ابا جہل یوم بدر فقال له یا ابا الحکم لیس ہنا غیری وغیرک یسمع کلامنا تخبرنی عن محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صادق ہوا ام کاذب فقال ابو جہل واللہ ان محمد لصادق وما کذب محمد قط۔ یہ ہوئی ابو جہل کے حوالے سے بات ذکر کی، اور پھر اہل کتاب میں سے، تو یہ تو جو مشرکین مکہ تھے یہ اہل کتاب نہیں تھے، ان کے پاس تو پچھلی خبریں موجود نہیں تھیں، لیکن جو اہل کتاب تھے یہود و نصارہ، یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں ایک ایک بات کو جانا کرتے تھے۔ تو انہی میں سے ہرقل بادشاہ تھا قیصر، اس نے جب ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تک ایمان لے کر نہیں آئے تھے، تو ان سے حضور علیہ السلام کے بارے میں کچھ باتیں پوچھیں، جس کا تذکرہ بخاری شریف کے اندر تفصیل کے ساتھ موجود ہے۔ تو ہرقل نے ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس وقت جب کہ ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے کر نہیں آئے، اس وقت پوچھا کہ کیا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر تم جھوٹ کی تہمت اس وقت لگاتے تھے جب انہوں نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا، یعنی دعوی نبوت سے پہلے، اظہار نبوت سے پہلے ان کے اوپر جھوٹ کی کوئی تہمت تم لگاتے تھے؟ تو سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس وقت حضور علیہ السلام کے سخت دشمنوں میں سے تھے، ایمان لے کر نہیں آئے تھے، لیکن یہ بھی بے اختیار قیصر کے سامنے یہ پکار اٹھے کہ لا، حضور علیہ السلام کے اوپر ہم تہمت نہیں لگاتے تھے۔ تو قیصر نے پھر یہی جواب دیا کہ وہ ہستی کہ جو لوگوں سے جھوٹ نہ بولے، وہ اللہ پر جھوٹ کیسے بول سکتی ہے؟ جب تم سے وہ نبوت کا اعلان کرنے سے پہلے جھوٹ نہیں بولتے تھے، تو نبوت کا اعلان کرنے کے بعد وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ کیسے باندھیں گے؟ فرماتے ہیں قاضی اعظم کی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وسأل ہرقل عنہ ابا سفیان فقال هل کنتم تتہمونہ بالکذب قبل ان یقول ما قال قال لا۔ اسی طرح ایک شخص سے، نضر بن حارث، اس نے قریش سے ایک بڑی زبردست بات کہی، اس نے کہا قریش سے کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب تمہارے نزدیک چھوٹے تھے، یعنی عمر کے اعتبار سے چھوٹے تھے، جوان تھے، تو اس وقت تو تم ان سے بڑے راضی تھے، سب سے زیادہ ان سے راضی رہا کرتے تھے اور سب سے زیادہ تم ان کو سچا قرار دیتے تھے، امانت میں سب سے بڑھ کر ان کو مانا کرتے تھے، جب یہ اتنے تھے
کہ عمر کے اعتبار سے جوان تھے تو یہ تمام کی تمام باتیں تم مانا کرتے تھے، لیکن جب تم ان کے اندر سفید بال دیکھ رہے ہو، چند بال جو حضور علیہ السلام کے سفید ظاہر ہوئے، تو کن پٹیوں پر سفید بال یعنی بڑھاپے کے حوالے سے ذکر کیا کہ وہ نظر آ رہا ہے، تو تم ان کے بارے میں وہ کہنے لگے جو کہنے لگے، اب ان کے بارے میں تہمتیں لگاتے ہو، اور یہ جو کچھ لے کر آئے ہیں تم اس کے بارے میں کہتے ہو کہ یہ جادو ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ جادوگر ہیں، تم اس طرح کی باتیں کہتے ہو۔ پھر اس نے نضر بن حارث نے یہ اعلان کیا کہ لا واللہ ما ہوا بساحر، کہ جو بندہ بچپن سے جھوٹ نہ بول رہا وہ بڑھاپے میں آ کے کیوں جھوٹ بولے گا، ہرگز ہرگز محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جھوٹے نہیں ہیں، ہرگز ہرگز محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جادو کرنے والے نہیں ہیں، آپ کی باتیں بالکل سچی ہیں۔ تو اس طرح آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو دشمن تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جو آپ سے لڑنے والے تھے، وہ تمام کے تمام اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ سچا کوئی نہیں، حتیٰ کہ یہاں تک غور کیا جائے کہ اعلان نبوت کے بعد بھی قریش جو ہیں وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محارب ہیں، لڑ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود امانتیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس رکھوائے کرتے تھے۔ جب ہی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام امانت رکھوا کر آئے تھے کہ تم صبح آ جانا، جب ہجرت فرمائی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے تو حضرت علی کو کیوں ٹھہرایا تھا مدینہ مکہ مکرمہ کے اندر؟ اسی لیے نا کہ میری امانتیں ہیں، صبح جو ہے وہ جن جن کی امانتیں ہیں ان کو دے کر آ جاؤ، تاکہ میرے بارے میں یہ خیال نہ پیدا ہو کہ امانت کے اندر خیانت کی ہے۔ تو باوجود اس کے کہ لڑ رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود جانتے ہیں کہ ان کے پاس امانتیں رکھائی جائیں گی تو امانتیں ان کے پاس محفوظ رہیں گی، یہ آقائے علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے۔ اگلی بات جو قاضی یاس مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے ذکر کی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی، وہ یہ ذکر کی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پاک دامن بہت رہا کرتے تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام گناہ سے بہت دور رہا کرتے تھے، اور حیا تو آپ کے اندر اس قدر تھی کہ حدیثوں کے اندر یہ موجود ہے کہ جس طرح کنواری لڑکی اپنے حجرے کے اندر کمرے کے اندر شرماتی ہے، اس سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شرم و حیا رکھا کرتے تھے، بہت زیادہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر حیا موجود تھی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں یہ حدیث پاک کے اندر موجود ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ہاتھ مبارک بھی کبھی ایسی عورت کو نہیں لگا کہ جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ملکیت کے اندر نہیں ہے، یعنی آپ کی یا تو زوجہ نہیں ہے یا آپ کی کوئی باندی نہیں ہے شرعی باندی، تو اس کے علاوہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی کسی عورت کو ہاتھ بھی نہیں لگایا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں صاف الفاظ ہیں کہ انا لا اصافح النساء، کہ میں عورتوں سے مصافحہ نہیں کرتا، یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے اندر موجود ہے۔ اور سیدتنا عائشہ صدیقہ طیبہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں واضح طور پر ارشاد فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جب بھی دو باتوں کے درمیان میں اختیار دیا گیا کہ آپ یہ اختیار کر لیں یا یہ اختیار کر لیں، تو آپ ان دونوں میں سے آسان چیز کو اختیار کرتے ہیں تاکہ آپ کی امت کو بھی اس کے لیے آسانی ہو جائے، آسان چیز کو اختیار کرتے جب تک کہ وہ آسان چیز گناہ نہ ہو، آسان چیز گناہ نہ ہو، اگر وہ آسان کام گناہ ہے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب سے زیادہ اس سے دور رہا کرتے تھے، گناہ سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت دور رہا کرتے تھے۔ فرماتے ہیں وفی الحدیث عنہ ما لمست یده ید امرأة قط لا یملک ربقہا، فی حدیث علی فی وصفہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اصدق الناس لہجتا، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب سے زیادہ سچ بولنے والے تھے، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے۔ اسی طرح ذو الخویصرا جو تمام کے تمام گستاخوں کا اولین سردار ہے، جس نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سخت گستاخی کرتے ہوئے یہ الفاظ کہے تھے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انصاف کیجئے، تو اس پر حضور علیہ السلام نے اس سے فرمایا تھا کہ ویحک ویحک فمن یعدل ان لم اعدل، تیری خرابی ہو، تیرا ناس ہو، اگر میں انصاف نہیں کروں گا تو انصاف کرے گا کون؟ تو صحابہ اکرام علی رضوان بڑے جلال کے اندر تھے اور اس بات کا ارادہ تھا کہ اس کو قتل کر دیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس سے روک دیا، اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پیشن گوئی کی، خبر دی اس بات کی
کہ اس کی نسل میں سے ایسے افراد آئیں گے کہ جن کی تلاوتوں کے سامنے تم اپنی تلاوت کو ہلکا گمان کرو گے، ان کی نمازوں کے سامنے اپنی نمازوں کو ہلکا سمجھو گے، اور قرآن یہ پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، حتیٰ کہ ان کا آخر جو ہوگا وہ دجال کے ساتھ نکلے گا، یا اس طرح کے الفاظ حدیث پاک کے اندر موجود ہیں۔ تو بہرحال وہی ہوا کہ اس طرح کے افراد جو ہے وہ ہر زمانے کے اندر آتے رہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کی خبر دی، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے یہی کہا کہ تیری خرابی ہو، اگر میں عدل نہیں کروں گا تو عدل کرنے والا ہے کون؟ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے بڑھ کر عادل یہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو بنایا تھا۔ فرماتے ہیں وَقَالَ فِي الصَّحِيحِ وَيْحَكَ فَمَنْ يَعْدِلُ إِلَّمْ عَادِلْ خِبْتُ وَخَسِرْتُ إِلَّمْ عَادِلْ قَالَتْ عَائِشَةُ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهَا مَا خُيِّرَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ تَعَالَى عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي أَمْرَيْنِ إِلَّا اِخْتَارَ أَيْسَرَهُمَا مَا لَمْ يَكُنْ إِثْمًا فَإِنْ كَانَ إِثْمًا كَانَ أَبْعَدَ النَّاسِ مِنْهُ۔ آگے ایک بات درمیان میں قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی انصاف پسندی کی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مخلوق کے ساتھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ جو آپ کے معاملات تھے، اس حوالے سے ایک بات ذکر کرتے ہیں۔ یہ عدل و انصاف ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق بھی ادا کرے، جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ان کو ادا کرے، نفلی عبادت کرے، نفلی روزے رکھے، یہ بھی کرے، اپنے گھر والوں کا خیال بھی رکھے، اپنے گھر والوں کا خیال رکھے، جو گھر والوں کے حقوق ہیں وہ پورے کرے۔ اب ساری رات عبادت کر رہا ہے، سارا دن روزہ رکھ رہا ہے، امی نے کہا کہ سامان لا دو تو میں تو سو رہا ہوں، میں روزے سے ہوں، یہ چیز عدل و انصاف پر نہیں ہے۔ گھر والوں کے حقوق ادا نہیں کرے، بچوں کے حقوق ادا نہیں کرے تو یہ انصاف نہیں ہے۔ انصاف کیا ہے، عدل کیا ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بھی کرے، اپنے گھر والوں کا حق بھی ادا کرے اور اپنے آپ کا حق بھی ادا کرے، اپنے جسم کا حق بھی ادا کرے۔ ایسا نہ ہو کہ اپنے جسم کا حق ادا نہ کرے، اس سے بھی منع فرمایا گیا۔ حدیث پاک کے اندر حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے، تیری آنکھوں کا تیرے اوپر حق ہے، تیرے مہمان کا تیرے اوپر حق ہے، تو ان حقوق کو ادا کرنا یہ بھی عدل و انصاف کے اندر آتا ہے، اگر ان کے ساتھ ناانصافی کی تو یہ عدل کے برخلاف ہے۔ تو یہاں پہ یہ ذکر کرتے ہیں کہ ابو العباس المبرد جو نحو کے مشہور امام ہیں، انہوں نے اس بات کو ذکر کیا ہے کہ کسرا، یعنی جو ایران کا شہنشاہ ہوا کرتا تھا، اس نے اپنے دن مخصوص کیے ہوئے تھے کہ میں نے کس موسم کے اندر کیا کرنا ہے، کیسا دن ہوگا تو اس میں میں نے کیا کام کرنا ہے۔ تو جب ہوا چلتی، ہوا والے دن ہوتے تو اس دن ہی آرام کرتا، اس دن کوئی کام نہیں ہوگا، صرف سونا ہی سونا ہوگا۔ جس دن بادل ہوتے تو اس دن ہی شکار کھیلنے کے لیے جاتا، جس دن بارش ہوتی تو اس دن یہ لہو و لعب کی مجلس سجاتا، شرابیں پیتا، کھیل کود کے کام کرتا، اور جس دن کچھ بھی نہ ہوتا، سورج نکلا ہوا ہوتا، نہ بارش ہوتی، نہ جو ہے وہ بادل ہوتے، نہ اس دن ہوائیں چل رہی ہوتی، تو اس دن وہ پھر جو لوگوں کے کام کاج ہوتے یا اپنے کام کاج ہوتے اس کو نپٹایا کرتا تھا۔ یہ عدل و انصاف کے بالکل برعکس ہے، اور ایک لحاظ سے دنیاوی معاملات کو بھی ٹھیک طریقے سے ادا کرنا نہیں ہے کہ کب بارش ہوگی، کب بادل آئیں گے، یہ تھوڑی انسان کے بس میں ہوتا ہے۔ تو اس نے اس انداز میں جو تقسیم کاری کی ہوئی تھی، یہ صرف اور صرف اپنی نفسانی خواہشات پوری کرنے کے لیے کی ہوئی تھی، لیکن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو دیکھیں تو دنیا بھی بہترین اور آخرت بھی بہترین۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہر دن کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہوا تھا، ہر دن تین حصوں میں تقسیم ہوا کرتا تھا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو دن کا ایک حصہ ہوتا تھا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت فرماتے، یعنی اور کچھ نہیں، صرف اور صرف عبادت۔ دوسرا جز جو ہوتا تھا، حصہ ہوتا تھا، وہ اپنے گھر والوں کے لیے، ازواج مطہرات کے لیے، ان کو وقت دیا کرتے تھے۔ ظاہر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ تھیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج تھیں، تو ان امہات المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہن کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکمل وقت دیا کرتے تھے، حتیٰ کہ بعض روایتوں کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ ایک گھڑی گزارنا مجھے اپنی مسجد میں 10 سال اعتکاف کرنے سے زیادہ پسندیدہ ہے، کہ ان کے حق ادا کر رہے ہیں، حقوق ادا کر رہے ہیں، جو حقوق بعض اوقات دوسروں پر واجب ہوتے ہیں، ضروری ہوتے ہیں ان کا ادا کرنا،
اور ایک وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے رکھا ہوا تھا کہ اس میں آپ علیہ السلام آرام فرمائے کرتے، لیکن اس وقت میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ حصے بنائے ہوئے تھے جس میں سے کچھ وقت اپنے لیے گزارتے اور کچھ وقت لوگوں کے لیے گزارا کرتے تھے، جس میں لوگوں کی آپ حاجتیں پوری کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ نے اپنے خاص صحابہ کرام علی رضوان سے یہ فرمایا تھا کہ لوگوں کی حاجتیں جو ہیں، جو مجھ تک اپنی حاجت کو نہیں پہنچا سکتا ان کی حاجتوں کو مجھ تک پہنچا دیا کرو، یعنی ہر ایک چونکہ ہر وقت بارگاہ رسالت میں حاضر ہو سکے اس کے لیے مشکل ہو جاتا تھا، تو جس کی حاجت تم تک پہنچ جائے تم اس کی حاجت مجھ تک پہنچا دو، کہ جو بھی کسی حاجت مند کی حاجت پہنچائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کی گھبراہٹ سے اس کو امن عطا فرمائے گا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی، تو آپ علیہ السلام کے پاس خاص صحابہ کرام علی رضوان جو ہوا کرتے تھے ان کو اس بات کا حکم دیا ہوا تھا کہ لوگوں کی حاجتیں یہ مجھ تک پہنچا دیا کرو۔ تو حضور علیہ السلام یہ جس طرح آخرت کو بہتر طریقے سے گزارتے تھے، اسی طرح آپ نے دنیا بھی بہترین بنائی ہوئی تھی، ازواج مطہرات کو بھی وقت دینا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنا، لوگوں کو بھی وقت دینا، اپنے جسم مبارک کا بھی خیال رکھنا تاکہ ٹھیک طریقے سے عبادت بھی ہو سکے، ٹھیک طریقے سے لوگوں کے حقوق بھی ادا ہو سکیں، یہ سارے معاملات ہو سکیں۔ اس اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انصاف بھی فرمایا کرتے تھے، اور یہ آپ کی ذہانت کی بھی ایک بہت بڑی دلیل ہے۔ فرماتے قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، قال ابو العباس المبرد قسم کسرا ایامہ فقال يصلح يوم الريح للنوم ويوم الغيم للصيد ويوم المطر للشرب واللهو ويوم الشمس للحوائج، قال ابن خالويه ما كان عرفهم بسياسة دنياهم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون، ولكن نبينا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم جزء نهاره ثلاثة أجزاء، جزءا لله وجزءا لأهله وجزءا لنفسه، ثم جزء جزءه بينه وبين الناس، فكان يستعين بالخاصة على العامة ويقول أبلغ حاجة من لا يستطيع إبلاغي، فإنه من أبلغ حاجة من لا يستطيع إبلاغها آمنه الله يوم الفزع الأكبر۔ اور بھی کچھ باتیں قاضی اعظم مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے اس حوالے سے ذکر کی ہیں، انشاءاللہ ان کو اپنے اگلے درس کے اندر ذکر کریں گے، اور مزید نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وقار، حضور علیہ السلام کی مروت، حضور علیہ السلام کی خاموشی، آپ کی بہترین سیرت کے حوالے سے اگلی فصل کی کچھ باتیں بھی ذکر کرنے کی کوشش کریں گے۔ رب العزت جل وعلا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت میں سے بالخصوص ہمیں حصہ عطا فرمائے، آپ کی سیرت طیبہ پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آپ کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ الشفاء بتعریف حقوق المصطفیٰ۔